बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो आप सब के लिए रिमाइंडर है कि कल फ्राइडे है और फ्राइडे वाले दिन आपने लाजमी सूरह मोहम्मद की तिलावत करनी है और उस खास वजीफे को लाजमी करना है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। मेरी कोशिश होती है कि मैं हर जुमेरात को लाजमी सूरह मोहम्मद पे वीडियो बनाऊं ताकि आप में से मेरा कोई बहन भाई ऐसा ना हो जो जुम्मे वाले दिन सूरह मोहम्मद की तिलावत ना करे और इस सूरह की बरकत से अल्लाह ताला से ना मांगे। और ख़ास तौर पे जुम्मे वाले दिन, जिस दिन को दिनों का सरदार कहा जाता है, दिनों का बादशाह कहा जाता है, उस दिन में इस सूरह की बरकत से अल्लाह से मांगना ना भूले। अल्लाह से अपनी मुश्किलात का हल मांगे, अल्लाह ताला से अपनी हाजात की कबूलियत मांगे और यकीन करें कि ये दिन और इस दिन अगर आप सूरह मोहम्मद पढ़ लेते हैं और सूरह मोहम्मद का खास अमल कर लेते हैं, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, आपकी ज़िंदगी मोजिज़ात से भर जाएगी। और ख़ास तौर पे वो मेरी बहनें जो अपने रिश्तों के लिए परेशान है, उनके रिश्ते में हायल रुकावटें ख़त्म नहीं हो रही, और वो मेरी बहनें जो औलाद के लिए परेशान है, औलाद नूरीना की हाजत रखती हैं या ख़ास तौर पे बेटे की ख्वाहिशमंद है, वो इस अमल को लाजमी करें। वो तो मैं कहती हूँ कि सूरह मोहम्मद के साथ कंसिस्टेंट हो जाए, इसको अपने रूटीन का हिस्सा बना लें और फिर आप खुद देखेंगे कि अल्लाह की ज़ात आपको बेटे से नहीं बेटों से नवाजेंगी इंशाल्लाह। और इसी रिलेटेड मैं आपके साथ कुछ मेडिकल स्टोरी शेयर करती हूँ ताकि आपकी मोटिवेशन मजीद बूस्ट हो जाए और आप सब इस सूरह को एक बार ज़रूर आजमाएं। तो सबसे पहले हमारी एक सिस्टर कहती हैं कि अल्लाह ताला ने इस सूरह की बरकत से मुझे चांद जैसे बेटे अता किए हैं। अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूँ कम है, मुझे तो सूरह मोहम्मद से इश्क हो गया है। और दूसरी हमारी सिस्टर कुछ यूँ कहती हैं कि आज से 23 साल पहले मेरा भाई बीमार था और मेरे सामने ये सूरह आ गई। मैंने इस सूरह की तिलावत की और इस सूरह की बरकत से मेरे भाई को शिफा मिली। और एक और हमारे भाई कहते हैं कि 1958 में एक बुजुर्ग ने मुझे सूरह मोहम्मद डेली पढ़ने के लिए कहा। मैंने सूरह मोहम्मद की तिलावत की और इस सूरह की बरकत से अल्लाह पाक ने मुझे बेटे की नेमत से नवाजा, अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी तरह एक और हमारी बहन कहती हैं, बेशक पूरा कुरान ही बहुत ताकतवर है, इस सूरह का वजीफा मैंने भी किया था और अल्लाह ने मेरी मुराद पूरी की। और एक और हमारी सिस्टर कहती हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने भी पढ़नी स्टार्ट की है, डेली 11 दफ़ा इस सूरह की तिलावत करती हूँ, मेरी ज़िंदगी में बहुत चेंजेस आ रहे हैं। और इसी तरह एक और हमारी सिस्टर कहती हैं, मैंने भी 5 साल के बाद कंसीव किया है, 21 बार डेली सूरह मोहम्मद पढ़ रही हूँ। और लास्ट में हमारी एक सिस्टर कहती हैं कि अभी मैंने सिर्फ एक दिन ईशा के बाद सूरह मोहम्मद की तिलावत की और एक दिन में ही मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत फ़र्क महसूस किया, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये सब मोजज़ात हैं जो हम सुनते हैं, हमारी मोटिवेशन बूस्ट होती है और हमारा भी दिल करता है कि हम इस सूरह की प्रैक्टिस करें, हम इस वजीफ़े को करें और इस वजीफ़े के ज़रिए, इस सूरह के ज़रिए अल्लाह ताला से मांगे। यकीन करें कि जब से मैंने और मेरी सिस्टर्स ने इस सूरह की प्रैक्टिस स्टार्ट की है, इस सूरह को पढ़ना शुरू किया है, हमारी ज़िंदगियाँ मोजज़ात से भर गई हैं। और इस सूरह की बरकत से मेरी बड़ी सिस्टर को अल्लाह ताला ने सबसे पहले अलग घर की गुड न्यूज़ दी। वो काफ़ी अरसे से, अराउंड 5 ईयर से वो इस चीज़ की दुआ कर रही थी कि उनका सेपरेट घर हो, उनका सेपरेट सिस्टम हो, लेकिन उनकी हाजत पूरी नहीं हो रही थी। लेकिन जब उन्होंने इस सूरह के ज़रिए अल्लाह ताला से मांगा तो अल्लाह ताला ने उनकी दुआ को फ़ौरन कबूल कर लिया और उनके हस्बैंड राज़ी हो गए कि वो उन्हें सेपरेट घर लेके देंगे। और उसके बाद सबसे बड़ी गुड न्यूज़ उनको ये मिली कि उन्होंने 4 साल के बाद पहली बार कंसीव किया है। उसके लिए भी उन्होंने बहुत ही डॉक्टर से इलाज करवाए, लेकिन इलाज के दौरान कोई रीज़न समझ नहीं आ रही थी, लेकिन उन्होंने अल्लाह से मांगना नहीं छोड़ा। और जब उन्होंने इस सूरह की प्रैक्टिस स्टार्ट की, यकीन करें कि एक वीक के अंदर ही उन्हें 2 बड़ी गुड न्यूज़ मिल गई। और उसके बाद उन्होंने इस सूरह को स्किप नहीं किया, वो इस सूरह को डेली पढ़ती रहीं। और उसके बाद उनको अल्लाह ने ये गुड न्यूज़ दी कि उनके जुड़वा बेटे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी तरह मेरी एक कज़न सिस्टर हैं जिनकी काफ़ी अरसे से, अराउंड 2 ईयर से वो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स में थी, उनके ऊपर दिन ब दिन कर्जा चढ़ता जा रहा था। लेकिन जब से उन्होंने भी इस सूरह की प्रैक्टिस स्टार्ट की, अल्लाह ताला ने उनके ऊपर रिस्क के दरवाजे खोल दिए, उनके ऊपर ऐसे ऐसे रिस्क के दरवाजे खोले जिस बारे में
انہوں نے سوچا بھی نہیں تھا اور ان کا قرضہ دنوں میں اترنا شروع ہو گیا الحمدللہ۔ اور اسی طرح میں بھی اس سورہ کی پریکٹس کر رہی ہوں اور اس سورہ نے میرے ایمان کو اس قدر مضبوط کر دیا ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں اپنے لیے اللہ سے جو مانگوں گی اللہ کی ذات مجھے وہ فوراً عطا کر دیں گی، میری حاجت کو فوراً پورا کر دیں گی۔ اور یقین کریں کہ جب آپ کا اللہ تعالیٰ سے ایسا تعلق بن جاتا ہے آپ کی زندگی سنور جاتی ہے، آپ کی زندگی سے مشکلات پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، آپ کو کسی چیز کی حاجت نہیں رہتی۔ تو آپ بھی یقین کے ساتھ توکل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے مانگے۔ جب آپ اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں تو آپ کو اس کے بعد اس چیز کا یقین ہونا چاہیے کہ اللہ کی ذات مجھے ضرور نوازے گی۔ آپ کو دعاؤں کی توفیق مل رہی ہے، آپ کو اذکار کی توفیق مل رہی ہے، آپ کو نماز پڑھنے کی توفیق مل رہی ہے، تو آپ اس چیز کا یقین رکھیں اور اس چیز پہ خوش ہو جائیں کہ اللہ کی ذات کو میرا مانگنا پسند آ رہا ہے، اللہ کی ذات چاہتی ہے کہ یہ بندہ مجھ سے مانگے۔ ہم میں سے بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جن کو توفیق نہیں ملتی۔ اگر ہم میں سے کسی کی نماز سکپ ہو جاتی ہے تو ہمیں اس چیز کو سوچنا چاہیے کہ مجھ سے کون سی ایسی غلطی ہوئی ہے، کون سا ایسا گناہ ہوا ہے جس کی وجہ سے اللہ کی ذات نے مجھے پسند نہیں کیا کہ میں نماز پڑھ سکوں، میں اذکار کر سکوں، میں قرآن پاک کی تلاوت کر سکوں۔ میں آپ سب کو ریکمینڈ کرتی ہوں کہ جمعرات کی مغرب کے بعد سے جمعے کی مغرب کے درمیان کا ٹائم آپ کے لیے ایک گولڈن اپرچونٹی ہے کہ آپ اس ٹائم فریم کے دوران اللہ تعالیٰ سے اپنی دعائیں قبول کروا سکیں، اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجات پوری کروا سکیں۔ اور یقین کریں کہ اللہ کی ذات آپ کی دعاؤں کو سنتی ہیں، آپ کی دعاؤں کو قبول کرتی ہیں۔ جیسے ہی جمعرات کی مغرب کے بعد ٹائم سٹارٹ ہوگا آپ نے اس ٹائم سے درود ابراہیمی پڑھنا سٹارٹ کر دینا ہے، سورہ محمد کو پڑھنا سٹارٹ کر دینا۔ آپ نے منت مان لینی ہے کہ آپ 7 دن کے لیے، 21 دن کے لیے یا پھر 40 دن کے لیے سورہ محمد کی تلاوت کریں گے۔ ڈیلی پڑھنے کا فگر آپ نے اپنے مطابق سیٹ کر لینا ہے، جتنا فگر آپ اچھے طریقے کے ساتھ خوش و خضوع کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں آپ نے اتنا فگر سیٹ کرنا ہے۔ آپ 1 بار بھی ڈیلی پڑھ سکتے ہیں، آپ 3 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ 7 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ 11 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، یا پھر آپ 21 بار بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے درود ابراہیمی 313 بار ڈیلی لازمی پڑھنا ہے۔ اور جمعے کے دن میں آپ کو ریکمینڈ کروں گی کہ آپ اس فگر کو ڈبل کر دیں، اور آپ اگر سورہ محمد کو ڈیلی 3 بار پڑھیں یا پھر 7 بار پڑھیں تو جمعے کے دن آپ اس کو 11 بار پڑھیں، 21 بار پڑھیں اور اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مانگے۔ اور آپ نے سورہ محمد کو اس طرح پڑھنا ہے کہ جب بھی آپ نے سورہ محمد کو پڑھنا سٹارٹ کرنا ہے اس کے اول آخر میں آپ نے 3 بار درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے، اور دعا کرنے کے بعد آپ نے سورہ محمد کو پڑھنا ہے، اور جیسے ہی آپ کی سورہ محمد کمپلیٹ ہو جائے گی اس کے بعد آپ نے اگین دعا کرنی ہے اور پھر سورہ محمد کو پڑھنا سٹارٹ کرنا ہے۔ اور اسی طرح آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد جمعے والے دن سورہ محمد کی تلاوت کریں، ہر فرض نماز کے بعد 3 بار سورہ محمد پڑھیں۔ اور اگر آپ اس سورہ کو جمعے والے دن تہجد میں پڑھ لیتے ہیں تو یہ آپ کی زندگی کے بند دروازوں کو کھول دیتی ہے، آپ کے رکے ہوئے کام ہونا شروع ہو جاتے ہیں، آپ کی زندگی میں معجزات ہونا سٹارٹ ہو جاتے ہیں۔ اور تہجد کے بعد 2 ایسے بیسٹ ٹائم ہیں جس میں دعائیں فوراً قبول کی جاتی ہیں، جس میں قبولیت کی گھڑیاں آتی ہیں، اور اس میں سے پہلا ٹائم جمعے کا ٹائم ہے، جس ٹائم پر جمعہ سٹارٹ ہوتا ہے اراؤنڈ 12 بجے۔ آپ نے وضو کر کے سورہ محمد پڑھنے کے لیے بیٹھ جانا ہے، اور آپ نے جب تک جمعہ ختم نہیں ہوتا اس ٹائم تک سورہ محمد پڑھنی ہے، اور جمعے والے دن آپ نے سورہ کاف لازمی پڑھنی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے درود ابراہیمی بھی پڑھنا ہے۔ اور جیسے ہی جمعہ ختم ہوگا اس ٹائم پر پھر آپ نے نماز پڑھ کے اپنے اذکار کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ اور اس کے بعد جو بیسٹ ٹائم ہے وہ ہے عصر کا ٹائم۔ جیسے ہی عصر کی اذان ہوگی آپ نے کوشش کرنی ہے کہ 10 منٹ بعد ہی آپ عصر کی نماز پڑھ لیں، اور عصر کی نماز سے مغرب کا جو ٹائم فریم ہے یہ بھی قبولیت کا ٹائم فریم ہے، اس ٹائم میں بھی مانگی گئی دعائیں قبول کی جاتی ہیں۔ تو آپ نے اس ٹائم میں بھی لازمی سورہ محمد کی تلاوت کرنی ہے، درود پاک پڑھنا ہے، استغفار کرنا ہے، اللہ تعالیٰ سے بے شمار مانگنا ہے، اللہ سے اللہ کی شان کے مطابق مانگنا ہے۔ اور مجھے یقین ہے کہ اللہ کی ذات آپ کی حاجات کو پورا کریں گی، آپ کی مشکلات کو دور کر دیں گی، آپ کی پریشانیوں کو حل کر دیں گی، آپ کی زندگی کو آسانیوں سے خوشیوں سے بھر دیں گی۔ اور جو میرے بہن بھائی سورہ محمد پڑھیں گے یا پڑھ رہے ہیں آپ سب نے میرے ساتھ سورہ محمد کا اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کرنا ہے۔ لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ سعدیہ سیدہ انم زارا، نازیہ بانو، فاطمہ عباسی ولاگ، خورشیدہ بیگم، نیر شہزاد، محمد نسیم، حفیظ
فضا، اسما خٹک، شمشاد علی، طاہرہ کھوکر، قاصد، مصباح لطیف، ارسلان، فرحین سیف، ہمنہ احمد، فاطمہ کڈز کلیکشن، خاتون وحیدہ، فریدہ خاتون، شیخ کشف، ابوبکر رحمان، فاطمہ، شاہدہ بیگم، داؤد اوان، مائلہ، ہاشم حیدر، حفصہ خان، سید ایاز، فضا راجپوت، ہنا فوڈ کریشن، کائنات شیخ، انس خان، رفت سلطانہ، فرینہ فاروق، حافظ منصور، محمد، مہوش جلیل، مدیحہ شاہ، زری فاطمہ، حاشر علی، نیلم، مسکان خان، ماریہ، سمرین، افشہ خان، ملیحہ، ثنا فاطمہ، فرینہ خان، نور جہاں، ثانیہ۔ اللہ پاک میرے ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہیں وہ سب دور ہو، جن جو رزق کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب کشادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے۔ جو میری بہنیں اولاد کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک انہیں اولاد نورینہ سے نوازیے، اور جو میری بہنیں اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے رشتوں کے لیے نیک اسباب پیدا فرما دیجیے، اور جو میری بہنیں اپنے شوہروں کے رویوں کی وجہ سے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں ان کے لیے محبت ڈال دیجیے، ان کے دل نرم کر دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے گا، آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔